अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू समा पॉडकास्ट विद फायजा इमदाद। व्यूअर्स, शायर अजहर अदीब ने क्या खूब कहा है, कल परदेस में याद आएगी ध्यान में रख, कल परदेस में याद आएगी ध्यान में रख, अपने शहर की मट्टी भी सामान में रख, सारे जिस्म को लेकर घूम ज़माने में, सारे जिस्म को लेकर घूम ज़माने में, बस एक दिल की धड़कन पाकिस्तान में रख। नाज़रीन, बैरून मुल्क जाकर डॉलर्स और पाउंड्स में कमाना, शाहाना लाइफस्टाइल होने के बावजूद अपने वतन के लिए मोहब्बत को दिल में रखना, ये हर किसी के बस की बात नहीं होती। आज मेरे साथ एक ऐसी ही शख्सियत मौजूद हैं कि जो 38 साल पहले अमेरिका गए और 3 दहाइयों से ना सिर्फ मुल्क पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम कर रहे हैं, बल्कि जो यूएस में मकीम पाकिस्तानी हैं उनकी फलाह बहबूद के लिए भी बहुत काम किया। मेरे साथ आज मौजूद हैं अमेरिका के मशहूर तरीन बिजनेसमैन तनवीर अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप? वान साहब, मैं ठीक, थैंक यू फॉर हैविंग मी हियर। थैंक यू वेरी मच सर। सर, पाकिस्तान में आपका विजिट कब से चल रहा है और कितने दिन के लिए आए हैं आप? मैं तकरीबन 10 दिन हो गए अभी आए हुए और चलते ही रहते हैं। अगर आपको विज़िट के बारे में बताऊं तो पिछले तकरीबन 18 महीने में मेरे शायद 26 या 27 विज़िट हुए हैं पाकिस्तान को लेके। तो अभी अगर पिछले सर पाकिस्तान ही आ जाएं आप। कोशिश तो यही है, पर देखिए इंशाल्लाह अभी क्या है कि पिछले तकरीबन 35 दिनों में भी ये मेरा तीसरा ट्रिप है। क्या बात है, बहुत सारी मुलाकातें भी शेड्यूल होंगी। काफ़ी सारी होती हैं। कोशिश यही रहती है कि जितना पाकिस्तान के लिए कुछ कर सके, पाकिस्तान की फलाही कामों में या पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, जो भी पाकिस्तान में हालात बेहतर करने के लिए कुछ भी करना हो, तो कोशिश यही होती है कि सबसे आगे हम रहें। ना सिर्फ इसका पाकिस्तान को फ़ायदा है बल्कि पाकिस्तानी अवाम को भी फ़ायदा है। और मेरी कोशिश यही होती है कि मैं जितनी भी कोई बात करूं वो शायद आज लोगों को समझ ना आए, लेकिन आइंदा कुछ सालों में आने के लिए जो एक विज़न होता है मेरा, उसी को लेके चलता हूँ। बिल्कुल, बहुत सारे आपके काम हैं, बहुत सारी आपकी खिदमत हैं, इंशाल्लाह ताला उस पर भी बात करेंगे। थोड़ा आपके बचपन की अगर बात करें तो आप सियालकोट में पले बढ़े। जोड़े सियालकोट के मुंडे ने बड़े बड़े शायर यहाँ से निकले, फैज़ अहमद फैज़, क्रिकेटर्स, कई नामवर लोग। आप भी उन्हीं सियालकोट की गलियों में जो है वो आपकी ज़िंदगी गुजरी। बचपन कैसा था आपका? बचपन काफ़ी टफ़ था, काफ़ी सारी स्ट्रगल्स रही हैं, बट शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह का जो भी अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी। उस वक़्त भी हमारे जो मेरे माँ बाप थे उन्होंने जो भी हमारे लिए कोशिशें की। वालिद साहब ज़्यादातर तो बाहर ही रहे, वालदा इधर थी, दादाजी थे। तो इन दोनों के हाथों में ही बड़े पले, स्कूल गए। लाइफ काफ़ी टफ़ थी इस तरीके से कि 12-13 साल की उम्र में भी कुछ काम करने पड़ते थे ताकि हम स्कूल के लिए जा सकें, स्कूल के लिए कुछ चीज़ें ऐसी कर सकें। अक्सर हम अपने बड़ों से सुनते हैं ना, जो वो स्ट्रगलिंग लाइफ अपने बचपन की बताते हैं कि हम तो किलोमीटर्स में जो है वो पैदल सफ़र किया करते थे। आपका भी जर्नी कुछ ऐसा है? 1.5 किलोमीटर आप पैदल सफ़र करते थे स्कूल के लिए? होता ये था कि वो वालदा तो नहीं चाहती थी कि हम उस तरीके से वो सफ़र करें, लेकिन पॉकेट मनी नहीं मिलती थी। तो कोशिश यही होती है, 50 पैसे मिलते थे, वो भी कि आगे जाके टांगा लेके जाना है। तो वो जब बारिश नहीं होती थी तो ये करते थे कि हम 50 पैसे बचाने के लिए ना वॉक करते थे। तो ये इस तरह का एक टफ़ सिचुएशन भी थी, लेकिन जब बारिश होती थी उस वक़्त हम भी टांगा यूज़ कर लेते थे। लेकिन यही है कि आई थिंक जब आप इतनी स्ट्रगल से ऊपर आते हैं तो आपको 2 चीज़ें आपके ज़हन में रहती हैं। एक तो आप अपना जो माज़ी है वो भूलें नहीं, और दूसरा यही है कि जो आपने इस स्ट्रगल को अपना जिस तरीके से आपने उसको आगे बढ़े हैं उसको याद रख के ज़िंदगी में कुछ इक़दामात ऐसे करें, कुछ काम ऐसे करें कि ताकि आने वाली नस्लें उससे ना सिर्फ इंस्पायर हो सके बल्कि उसको लेके आगे चल सके। सो दिस इज़ व्हाट आई हैव डन, इसको लेगेसी बना सकें। तो कोशिश मेरी यही रहती है कि जो भी कोई काम करना है तो उसको एक लेगेसी की नज़र से किया जाए, जैसे कि मैंने नस का किया है या अमेरिका में क्रिकेट लीग का किया है। तो ये दोनों अगर देखा जाए तो ये मेरी एक लेगेसी ही है कि एक विजनरी चीज़ को लेके ये चीज़ों की बुनियाद रखी है। बाकी अल्लाह ताला देख रहा है सबकी नीयतें कैसी हैं। नीयत अच्छी है तो हर चीज़ अच्छी हो जाती है। बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन अगर आप बचपन का थोड़ा हमें और अपने कुछ एस्पेक्ट्स बताएं लाइफ के, मतलब स्ट्रगल तो है आपकी लाइफ में, कुछ शरारतें भी होती हैं। 3-4 भाई थे आप लोग। शरारतें मेरी ज़्यादातर दोस्तों से ही ज़्यादा होती थी। लेकिन गाँव के भी थे, शहर के भी थे। लेकिन एक चीज़ मैं ज़ाहिर करना चाहूँगा कि मेरे गांव के दोस्त थे, वो भी यूके में होते हैं। अच्छा। उनका नाम ताहिर हुसैन है। वो उस वक़्त भी मुझे
کہتا تھا کہ یار تیری باتیں ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے کہ تو جو بات کرتا ہے. کئی جو میرے دوست ہیں وہ کہتے تھے یہ پاگل ہے, اچھا یہ اس کو کچھ پتہ نہیں ہے یہ بات کیا کر رہا ہے. لیکن اب جب بڑے ہو گئے اب وہ کہتے ہیں, سارے ہی کہتے ہیں, اسپیشلی جو طاہر ہے جو میرے گاؤں کا ہی ہے, وہ کہتا ہے کہ تنویر ہم تمہیں اس وقت بھی نہیں سمجھ پائے, آج بھی تم جو باتیں کرتے وہ ہم سمجھ نہیں پاتے. تو میرے خیال میں یہ ایک آپ کا ایک ویژن ہوتا ہے. آپ کا ویژن کیا ہے, اس کو آپ کچھ ایکسپلین کریں گے؟ ویژن میرا یہی ہوتا ہے کہ دیکھیں اگر آپ نے کامیاب ہونا ہے, آگے بڑھنا ہے اور لیگسی چھوڑنی ہے, تو لیگسی جب آپ نے چھوڑنی ہے تو آج سے 30-40 سال کے بعد کا سوچیں. اگر بڑا کم بھی سوچنا ہے تو 20-25 سال سے کم کا نہ سوچیں آپ. آج کل تو لوگوں کی یہ سوچ ہے کہ کل کس نے دیکھی, اسی لیے تو وہ لیگسی نہیں بنتی ہے. اب اگر فار ایگزامپل اگر میں نس کا آپ کو بتاؤں تو میرے ذہن میں یہی تھا کہ تھوڑا سا میں آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ یہ ایک JV کے حساب سے میرے پاس سامنے آیا تھا, اور میری کوشش یہی تھی کہ میں کسی طریقے سے ایک یونیورسٹی کی بنیاد رکھوں اس طریقے سے. تو یہ جب وینچر آیا میرے پاس تو میں نے نس والوں سے بات کی, اور پہلی ملاقات میں نے ان کو بولا کہ آپ نے اگر مجھے آج کنونس کر لیا تو میں آپ کو اپنی کمٹمنٹ دے جاؤں گا, اگر آپ مجھے کنونس نہیں کر سکے تو میں چلا گیا تو آئی ایم گون. کیسے کنونس کیا؟ نہیں, انہوں نے بڑی اچھی پریزنٹیشن دی, اور اس وقت کے جو نس کے ریکٹر تھے جاوید بخاری صاحب, اور ان کی ٹیم نے بڑے اچھے سے اس کو پریزنٹ کیا, اینڈ آئی واز کمپلیٹلی کنونسڈ. اور پھر میں نے ان کو سرپرائز دیا کہ میں یہ JV نہیں کرنا چاہتا آپ لوگوں کے ساتھ, ہم کیوں نہ اس پہ ایک انڈومنٹ فنڈ بنائیں. انڈومنٹ فنڈ بنا کے اس پہ پورے کا پورا جو میرا حصہ ہے وہ اسکالرشپ کی طرف چلا جائے. سو ہی واز ویری شاکڈ, آئی مین یس ہی واز تھورلی ہمبلڈ ایز ویل, بٹ ہی واز ویری شاکڈ. تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ یہ ایک دم کیا خیال آیا, تو میں نے کہا یہ میرے خیال میرے پہلے ہی تھا, بٹ آئی ڈنٹ وانٹ ٹو گیو یو دس نیوز انٹل وی آر کمیٹڈ. تو میرا اس میں یہی تھا کہ اگر آج ہم بچوں کی اس طرح پرورش کرتے ہیں جو کہ پسماندہ علاقوں سے آتے ہیں, ان پریویلیجڈ ایریا سے آ کے ان کو ایک اسکالرشپ ملتی ہے, تو ان کی ایک لائف کا جو اسپین ہے وہ 20 سے 25 سال کا ہے آفٹر دی گریجویشن. اگر وہ آج گریجویٹ کرتے ہیں, انہوں نے اپنی شادی پہ چلے جاتے ہیں, بچے ہوتے ہیں, اپنا کریئر بنانے کی کوشش کرتے ہیں, سو دے آر کمپلیٹلی فوکسڈ آن بلڈنگ دیئر کریئر ایز سون ایز دے گریجویٹ. تو میرا جو ویژن ہے وہ یہ ہے کہ جب 20-25 سال کے بعد وہی بچہ اس سٹیج پہ پہنچتا ہے جب سوچنا شروع کرتا ہے کہ میں نے لائف میں جو اسٹرگل تھی میری وہ کس طریقے سے ہوئی, کس طریقے سے میں بنا, آج میں اگر اس مقام پہ پہنچا ہوں تو کسی نہ کسی کا ہاتھ میری لائف میں ہے. جب بچے کو وہ سوچ آتی ہے تو کوشش کرتا ہے اسی کے نقش قدم پہ چلتا ہے. تو میرا ماننا یہ ہے کہ اگر یہ 400 بچہ بھی گریجویٹ ہر سال کرتا ہے تو 20-25 سال کے بعد اگر ان 400 میں سے ایک بچہ بھی تنویر بنے اور اس ملک میں وہ ایک اور اینٹ لگاتا جائے تو اگلے 25 سالوں کے بعد ایک اینٹ بھی جب لگے گی تو اس ملک کی فاؤنڈیشن کو کوئی توڑ نہیں سکتا. تو اسی چیز کو لے کے تو لیگسی اس کو کہتے ہیں. لیگسی اس کو نہیں کہتے کہ کل کنے دیکھا ہے آج ہے وہاں تو ٹھیک ہے, کل دی پرواہ نہیں. تو یو کین ناٹ ریئلی لیو اے لیگسی بائی ہیو اے ویری شارٹ ٹرم تھنکنگ. لیکن تنویر صاحب پاکستان میں اور بہت سارے انسٹیٹیوٹس ہیں, بہت سارے اور ادارے ہیں, تو آپ نے نسٹ کو ہی کیوں چوز کیا؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ جو مجھے اس چیز کا احساس ہوا کہ میں نے کافی ساری یونیورسٹی سے بات بھی کی, ان کو وزٹ بھی کیا تھا. سو نسٹ واز دی اونلی یونیورسٹی جہاں پہ بچہ جب آتا ہے اس کو پورا میرٹ پہ لیا جاتا ہے. ان کی جو ایگزامینیشن کا سسٹم ہے یہ نہیں ہے کہ جی یہ کسی امیر آدمی کا بیٹا ہے یا جو ہے نا کسی بیوروکریٹ کا ہے یا کسی بڑے آفیسر کا بچہ ہے. تو ان کو نا ایک ہی ایگزام میں بٹھایا جاتا ہے. ونس دے کوالیفائی فار دا ایگزام دین دے وانٹ ٹو نو کہ بھائی آپ کی فائنینشیل کنڈیشن کیا ہے, آپ کے پیچھے کون ہے, اینڈ دین دے گیٹ دی ایڈمیشن ٹو دا نسٹ. ویئر ایز ادر یونیورسٹیز دے اسٹارٹ آسکنگ یو کہ جی پہلے آپ بتائیں آپ کوالیفائی بھی کرتے ہیں,
آپ پڑھ بھی سکتے ہیں ہماری یونیورسٹی میں کہ نہیں, اور بڑی کوئی سفارش ہو تو اسی کو اسکالرشپ ملتی ہے. تو نسک کا ایک بڑا کمپلیٹ یونیک ٹرانسپیرنٹ جو ہیں وہ ٹرانسپیرنسی کو فالو نہیں کرتی ہیں, وہ میرٹ پر نہیں رکھتی ہیں اسٹوڈنٹس کو. ٹرانسپیرنسی کو میں یہ نہیں کہوں گا کہ 100% فالو نہیں کرتی ہیں, لیکن نسک جو ہے نا وہ 100% اس چیز کو فالو کر رہے ہیں. دوسری یونیورسٹیز میں بھی 10% بھی ہو. تو مجھے یہ ہے کہ اگر میں نے ایک لیگیسی چھوڑنی ہے, ایک چیز کو لے کے اتنا بڑا اسٹیپ لینا ہے, تو مجھے 100% ٹرانسپیرنسی چاہیے, اور یہ مجھے نسک میں ٹرانسپیرنسی ملی. لمس کے بارے میں بھی سنا ہے کہ وہاں بھی آپ کچھ ایسے ارادے رکھتے ہیں اسکالرشپس دینے کے. میرا تھا, میں نے ان سے وغیرہ بات کی تھی, لیکن جیسے کہ میں نے ذکر کیا کہ کچھ چیزیں ایسی تھیں کہ جیسے کہ میں سو لیٹس اسٹارٹ اگین. اگر آپ دیکھیں ایک بچہ ہے, اس کو پہلے ہی پوچھا جاتا ہے کہ بھئی آپ کی فائنینشیل بیک گراؤنڈ کیا ہے ایگزام دینے سے پہلے, تو بچے پہ کیا تاثرات آپ چھوڑ کے جائیں گے. جب وہ سلیکٹ نہیں ہوگا تو اس کے ذہن میں یہی آئے گا کہ میری ایک فائنینشیل بیک گراؤنڈ نہیں تھی, اس لیے مجھے سلیکٹ نہیں کیا گیا. تو میرے لیے یہ تھوڑا سا ایک گرے ایریا تھا. میں یہ نہیں کہوں گا کہ لمز میں کوئی ٹرانسپیرنسی نہیں ہے, بٹ when I see there is a bit of a gray area, I try to keep myself away from that. So جب میں نے نس کا یہ اسٹڈی کیا تو نس میں مجھے یہی لگا کہ نہیں, بچہ پہلے آتا ہے, وہ اپنے ایگزام میں بیٹھتا ہے, once he clears the exam, he qualifies, pass the test, اس کے بعد اس کو پوچھا جاتا ہے کہ ہاں بھائی ہون دس تیرے کول کی ہے. This is the way basically to build a nation. So I really commend and give my appreciation to NUST the way they have developed this system.